بغیر تمام کے تمام مخلوق سے مخلوق سے اللہ سے سب کچھ ہونے کا یقین ہمارا کے دل کے اندر آ جائے اور محمد رسول اللہ کے طریقوں کے مطابق چلنا دو جہانوں کا تام بھی کا یقین اور غیر طریقوں کے مطابق چلنا دو جہانوں کا ناکام بھی کا یقین ہمارا کے دل کے اندر آ جائے کلمہ کی بے شمار لا الہ الا اللہ کہتا ہے اس کا منامہ سے برائی مٹ جاتی ہے اور اس کی جگہ لکھی جاتی ہے۔ کلمہ پڑھنے والا ایک بھی دنیا میں ہو تو ساری دنیا کا نظام باقی رہے گا، کلمہ پڑھنے والا ایک بھی دنیا میں نہیں ہوگا تو دنیا کے سارے نظام ختم کرے گا۔ کلمہ پڑھنے والا مسلمان ہوگا، مسلمان کے اللہ کے احکام لازم ہوگا۔ احکام سب سے پہلا پانچ وقت نماز سے فرض، نماز اللہ پاک کے خزانوں سے لینے کی ذریعہ ہے، نماز دین کا ستون ہے، نماز افضل جہاد ہے، نماز حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے آنکھوں کے ٹھنڈک ہے، نماز جہنم کے آگ کے لیے آڑ ہے، نماز جنت کی کنجی ہے، حدیث شریف کا مفہوم ہے، جو شخص پاک وقت نماز سے اہتمام کے ساتھ کرے اللہ پاک اس کے لیے پانچ طریقے سے اجاز مکرم کرتا ہے، دنیا میں رزق کی تنگی ہٹا دیا جائے، قبر کے عذاب ہٹا دیا جائے، حشر کے دن عمل نامہ دائیں ہاتھ میں دیا جائے، کل شراط کی طول بر بجلی کی طرح گزر جائے، بغیر حساب سے جنت میں داخل کرے گا۔ بھائی ہر نیک عمل سیکھنے کے لیے علم کی ضرورت ہوتی ہے، علم کا مقصد یہ حال کو عمر کو پہچاننا، اس وقت 24 گھنٹہ اللہ پاک حکم کیا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طریقہ کیا ہے، اور علم حدیث پاک کا مفہوم ہے، قرآن شریف کا ایک آیات زیادہ ہے، اور اگر معمول ہو یا نوصل پڑھنے سے زیادہ ہے، عالم کو چہرہ کو دیکھنا بھی عبادت ہے، عالم اور عابد کا مثال ایسا ہے کہ چاند اور ستارے کی، عالم کی مثال ہے چاند کی، عابد کی مثال ہے ستارے کی، علم اللہ پاک کا معرفت کا دروازہ ہے، ذکر اللہ پاک کا محبت کا دروازہ ہے، ذکر کرتا ان کا مقصد یہ ہے سبحان اللہ کرتا ہے تو اللہ پاک سے اللہ پاک کے ساتھ دوستی قائم ہوتا ہے، ذکر کرتا ہے تو اللہ پاک کا دھیان نصیب ہوتا ہے۔ ایک حدیث پاک کا مفہوم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، ایک شخص ذکر کرتا ہے جو نہیں کرتا، ان دونوں کی مثال ہے زندہ اور مردہ کسی، ذکر کرنے والا زندہ ہے، ذکر نہ کرنے والا مردہ ہے۔ ذکر حاصل کرنے کے طریقہ ہے، صبح شام تین تسبیحات، تیسرا کلمہ استغفار درود شریف، تیسرا کلمہ جنت کا کلمہ ہے، درود شریف اللہ پاک کا رحمت ہے، استغفار گناہوں کا جھاڑو ہے، اور مقام مالک کی دعائیں بھی ذکر ہے، قرآن شریف کی تلاوت بھی ذکر ہے، لیکن مقام مالک کی دعائیں حفاظت بھی ہے، عبادت بھی ہے، یہ اعمال کی حفاظت کے لیے اکرام ہونا ضروری ہے۔ اکرام کے مقصد یہ ہے اپنا حق کو معاف کرنے والا بن جائے، دوسروں کو حق ادا کرنے والا بن جائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، شوقوں پر رحم کرے، بڑوں کو ادب کرے، ماں کرم کو قدر کرے، یہ تین صفات کسی کے پاس نہیں، وہ میرے امت سے نہیں ہے۔ اکرام کے ویسے ماں باپ کو چہرہ کو دیکھنا ایک قبول حج کا ثواب ہے، اس کے سارے عمل کی حفاظت کے لیے خلاص ہونا ضروری ہے، خوشحالی ہو اخلاص والوں کے لیے، اخلاص والے ہجرت کی چراغ ہے، اخلاص والوں کی وجہ سے بج بج کتنوں کو اللہ دور کرتا ہے، جو بھی عمل کرے اللہ کی رضا کے لیے کرے، کپڑا پہنایا اللہ پاک اس کے سب جنت کا سب اس کپڑا پہنائے گا، اللہ کی رضا کے لیے بھوکا کو روٹی کھلائے اللہ پاک اس کو جنت کا پھل کھلائے گا، اللہ کی رضا کے لیے ایک گلاس پانی کھلائے اللہ پاک اس کو مور والا شراب پلائے گا۔ بھائی دوستو، قیمت کے دن نکی گنا نہیں ہے، تولا جائے جو عمل اللہ کی رضا کے لیے کرے وہ عمل وزنی ہوگا، کیونکہ سشو کی ایک کھجور کی دانہ اللہ کی رضا کے لیے دیتا ہے تو وہ اس کے پہاڑ کے برابر ثواب ملے گا۔ اس کے ساتھ دعوت تبلیغ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، میری امت کو دنیا کو بڑی چیز سمجھنے لگے گی تو اسلام کی حیبت وقات اس کے قلوب سے نکل جائے گی،
جب امر بالمعروف نہ ان المنکر کو شوق بیٹھے گی تو وہ برکات سے محروم ہو جائے گی، جب آپس میں گالی گلوچ کیا کرے گی تو اللہ جل جلالہ کی نگاہ سے گر جائے گی۔ بھائی دوستوں، وقت کی اللہ نے دیا ہے جان، اللہ نے دیا مال، اللہ نے دیا، اللہ نے دیا ہوا مال جان وقت اللہ کے راستے میں خرچ کرنا۔ یہ تین چیزیں جس چیز میں لگایا وہ قیمتی ہوگا، یہ تین چیزیں مکان میں لگایا مکان قیمتی ہوگا، کھیت میں لگایا کھیت قیمتی ہوگا، وقت مال جان اللہ کے دین میں لگایا تو ویسا قیمتی ہے، بندہ خود قیمتی ہوگا۔ بھائی جو شخص گھر سے نکلا بسم اللہ توکل تو اللہ لا حول ولا قوۃ الا بالله، اللہ کے راستے کے لیے نکلا گھر سے، تو ایک قدم رکھتا ہے تو 700 نکلتا ہے، 700 گناہ معاف ہوتا ہے، 700 دریا بلند ہوتا ہے۔ اللہ پاک کی تمام کے تمام مخلوق اس کے لیے دعا رحمت کرتا ہے، دعا مغفرت کرتا ہے، اور حتیٰ کہ دریا کی مچھلی تک ایک روپے کھایا سال لگ صدقہ کرنے کا شوق ہے، ایک روپے سال لگ صدقہ کرنے کا شوق ہے، جو بھی بنی عمل کرے 49 کروڑ ہے، اور ہر ایک قدم پہ اللہ ملتا ہے، ہر ایک قدم پہ اللہ ملتا ہے۔ بھائی دوستو، یہ دین کی محنت کے لیے اللہ پاک نے 124,000 انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں بھیجا ہے، یہی کلمہ کی دعوت دی لا الہ الا اللہ پڑھو لوگوں کامیاب ہو جاؤ گے، جنہوں نے مانا پڑھا وہ کامیاب ہو گیا، جنہوں نے نہیں مانا ناکام ہو گیا۔ آخر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پاک نے دنیا میں بھیجا ہے، یہی کلمہ کی دعوت دی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھو لوگوں کامیاب ہو جاؤ گے، جنہوں نے مانا پڑھا کامیاب ہوگا، جنہوں نے نہیں مانا ناکام ہوگا۔ آخر میں حجت الوداع میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حاضرین اگلا 24 صحابہ موجود تھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میرے صحابہ میں نے آپ کے لیے دین پہنچانے کے نہیں، ایک آواز سے بولا یا رسول اللہ دین کی حق بھی ادا کیا۔ اس وقت شہادت کی انگلی اٹھائے، یا اللہ تو گوار ہے، یا اللہ تو گوار ہے، حاضرین کے لیے میں نے دین پہنچایا گئے، دین تک پہنچانا حاضرین کو ضروری ہے۔ حج کے بعد صحابہ جماعتیں بن کر پورے ملک میں پھیل گئے، بھائی دین سیکھنے کے لیے 4 مہینہ ہے، تو 4 مہینہ کا ارادہ کرو بھائی، انشاءاللہ میں نے 4 مہینے لگا لیے ہیں، آج سال کا ارادہ کیا ہوا ہے۔ میرا نام ہے محمد اظہر، محمد اظہر کی آپ کو ایک میں بات کرنا چاہتا ہوں، اگر اچھی لگے تو عمل کرنا، نہ اچھی لگے تو جیسے چل رہے ہیں ایسے چلتے رہنا۔ جو بزرگ کہتے ہیں وہ ماننی چاہیے، جو اللہ کا حکم اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سنت ہے وہ کرنا چاہیے، جو بزرگ کہتے ہیں وہ کرنا چاہیے، اللہ کا حکم نبی کے سنت کے مطابق چلنا ہے۔ آپ دیکھیں اللہ کا حکم ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، رفع دین کریں، آپ کرتے ہیں غلط ہے، آپ کی بات غلط ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے رفع دین کے بغیر نماز نہیں پڑھی، اگر پڑھی ہے تو تمام ادھر ہے، میں اگر دکھاتا ہوں آپ کر رہا ہوں میں آپ کو میری بات کی سمجھ نہیں آ رہی، جو نہیں کرتا وہ صحیح ہے، جو کرتا ہے وہ صحیح ہے۔ ہاں نہیں میں مجھے نماز بھی نہیں آتی، مجھے کلمہ بھی نہیں آتا، اردو بھی صحیح کرنا نہیں آتا، میں آپ سے بات پوچھ رہا ہوں، آپ مجھے اور سر یار مسجد میں ہیں کہ بیٹھیں پھر بات ہوگی، ہاں یار 4 منٹ یار آپ بات مسجد میں ہیں کہ بات صحیح ہے تو غلط ہے، نہیں میں آؤں گا ابھی آپ کے ساتھ چلوں گا، اس کا جواب دیں مجھے یار، میں ابھی چلتا ہوں آپ کے ساتھ، آپ مجھے اس کا بات کا جواب دیں، صحیح ہے تو غلط ہے، یار عالم کو چھوڑو پلیتی، ہر چیز کا آپ کو پتا، حرام حلال کا پتا ہے نا آپ کو، پتا ہے ادھر سے جاؤں گا تو نقصان ہے، ادھر سے جاؤں گا۔